سے پہلے میں نے جب بھی آزان کی جہاں سے بھی آزان کی شریعت کو مطابق آپ کے فرمان کے مطابق میرا چہرہ کعبے کی طرف ہوتا تھا, مشرق سے آزان کعبے کی طرف, مغرب سے آزان چہرہ کعبے کی طرف. ہندوستان کا موسم, آپ کے درشن سرائے کا موسم, سمستی پور کا موسم, پٹنہ کا موسم, گیا کا موسم, یو پی کا موسم, ہندوستان کا موسم, پاکستان کا موسم, افغانستان کا موسم, یو کے کا موسم, امریکہ کا موسم, جرمنی کا موسم, کہیں بھی کا موسم, آزان کا چہرہ کدھر؟ بلال نے کہا یا رسول اللہ میں نے مشرق سے آزان دی کعبے کی طرف, مغرب سے آزان دی چہرہ کعبے کی طرف, شمال سے آزان دیا کعبے کی طرف, جنوب سے آزان دیا چہرہ کعبے کی طرف, خیبر سے آزان دیا چہرہ کعبے کی طرف, بدر سے آزان دیا چہرہ کعبے کی طرف, مدینے سے آزان دیا چہرہ کعبے کی طرف, دنیا کا مؤذن کہیں سے آزان دے چہرہ کعبے کی طرف. اب اگر کوئی مؤذن کعبے میں آزان دے, کعبے سے آزان دے چہرہ کدھر کرے. آج فلال کی پہلی آزان ہے جو یہ فلال کعبے میں دے رہا ہے, کعبے سے دے رہا ہے. چہرہ کدھر کر میرے آقا, آج کا سوال پیدا ہوا, اللہ کے نبی نے فرمایا فلال کہیں سے آزان دیتے تھے چہرہ کعبے کی طرف کرتے تھے, آج کعبے سے آزان دے رہے ہو, اپنا چہرہ اپنے نبی کی طرف کر لو. حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو, پوری دنیا کا قبلہ کعبہ ہے, کعبے کا قبلہ چہرہ مصطفیٰ جانے والا.